और वालेकुम सलाम रहमत उल्लाह। कैसे हैं शेख, खैरियत से हैं? बोलिए कौन? जी मैं नदीम बात कर रहा हूँ। बोलिए जी हैदराबाद से। मेरे पास में असल में आपका नंबर सेव था शेख। जी। हाँ, मुझे थोड़ा सा ये पूछना था कि जैसे कि मैं किसी चीज के ऊपर अमल करता हूँ या मेरे घर में कोई किसी चीज के ऊपर अमल करता है, ठीक है, जी। तो हाँ। इस बिना पर किसी दूसरे से सवाल करना और उसकी दलील मांगना कि इसकी सही हदीस मुझे पेश कीजिए, ये क्या जी। ये क्या इल्मी बात है या फिर क्या है ये? कौन से अमल पर हाँ, दलील मांगना? जैसे कि मेरे घर में एक अमल हो रहा है, ठीक है। जी। अब उस हाँ। अमल की दलील मैं सामने वाले के से पूछूं कि आप हाँ। जो है इसकी सही हदीस मुझे पेश कीजिए। जी। जी। अमल कौन तो सा? अमल जो कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी अमल हो। नहीं नहीं, अमल एक्सरसाइज कैसे हो सकता है? अमल कौन सा है वो बताइए ना। नहीं समझ रहे, देखिए, एक चीज जो है मेरे घर में राइज है, कौन सी राय है ठीक। वो मैं पूछ रहा हूँ ना, उस पर दलील दी जा सकती है ना। कौन सी राय हाँ है वो वाजे होना चाहिए। अमल की नहीं वजह समझ तो उनके रहे। साथ तब बोलेंगे ना। नहीं नहीं, आप ऐसा समझे ना शेख कि जैसे मैं हूँ, ठीक है, जी। मेरे घर में एक अमल ऑलरेडी हो रहा है, ठीक है। अब उसकी तस्दीक के लिए मैं सामने वाले से मेरे मुखालिफ अपने से हाँ हमारे घर में जो अमल हो रहा है ना, हाँ, वो अमल जब सामने नहीं होगा तब तक हम कैसे वो बता सकते हैं कि दलील है, दे सकते कि नहीं दे सकते हैं। अच्छा ठीक है, जैसे कि मेरे घर में औरतें सीने पर हाथ बांधती हैं, जी। ठीक है, और हाँ। सामने सामने जो फरीक है वो मर्द हजरात जो है ना सीने पर हाथ बांधते हैं, जी। ठीक है। अब मैं जी। उनसे मुतालबा कर रहा हूँ कि भाई मुझे सीने पे हाथ बांधने की सही हदीस दीजिए। जी। जी, जी। इसके ताल्लुक से पूछ रहा हूँ आपसे, तो ये करना कैसा है? अब ये मुतालबा कौन कर रहा है? अब मैं कर रहा हूँ ना मुतालबा, ये अमल किसके घर में हो रहा है? मेरे घर में हो रहा है। और आप ही मुतालबा किससे कर रहे हो? जो मर्द हजरात सीने पर हाथ बांधते हैं। अपने ही घर के मर्द हजरात सीने पर हाथ बांधते हैं, उनसे ही आप नहीं, मुतालबा अपने कर रहे हो? अपने अपने घर के मर्द जो है वो नाक के नीचे बांधते हैं। जी। जी, हाँ। तो मुतालबा आप उनसे कर रहे हो? मैं उनसे मुतालबा कर रहा हूँ, तो ये किस बात सवाल का कि करना सीने सही है पर क्या? सीने हाँ पर हाथ बांधने का हाँ, सही कि हदीस सही पेश हदीस कीजिए। दो, सही हदीस दो। जी। जी। तो ये सवाल करना मेरा दुरुस्त है, सही है? हाँ, हदीसें तो है ना, उसके बारे में मौजूद है हदीसें। नहीं नहीं समझे, देखिए, एक अमल जब मेरे घर में ऑलरेडी हो रहा है, जी। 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 ठीक है ना, अब वही हाँ। मुतालबा मैं सामने वाले से पूछ रहा हूँ कि भाई इसकी सही हदीस दे, तो मेरे घर में जो अमल हो रहा है हाँ। उसकी क्या दलील है? दलील उससे पूछी जाती अगर है जो उसका जानकार हो। हाँ, दलील तो उससे पूछी जाती है जो उसका ओ, जानकार हो, जो शेख उसका उसका इल्म शेख रखता आप हो। अगर शेख घर आप के ऐसे अंदर आपके कोई साहिब इल्म है तो उससे आप सवाल कीजिए। ये नहीं साहिब नहीं इल्म समझे। नहीं है आपके घर के अफराद, तो ऐसी सूरत के अंदर उनको सवाल करना बेजान है। दूसरी बात ये कि आपको इस सिलसिले में तहकीकात उलमा इकराम से करना चाहिए, नहीं कि हाँ, आवाम से। जैसे घर के अच्छा अंदर हमारे अवामी शख्सियात होते हैं, घर के अंदर जो अफराद होते अच्छा, हैं, उनको इस जी बारे जी में जानकारी नहीं होती। उनको किसी ने कहा होगा कि इस तरीके से अमल करना है, तो उस मुनासिबत से उन्होंने अमल किए होंगे। नहीं अब नहीं, उनसे ही उसका मकरूल साहब, मुतालबा करना। जी। मकरूल मैं साहब, क्या असल बोल। चीज आप सुनिए जी। मेरी बात। असल चीज क्या है कि कुछ जो जी। है नादान किस्म के लोग जो है वो डिबेट और मुबाहिसा करते हैं, हर जमात के लोग करते हैं वो, जी बिल्कुल। है कि नहीं? जी। तो असल में गूगल मीट पर कुछ बात हो रही थी। हाँ। प्रशांत, प्रशांत नाम है, हाँ प्रशांत नाम है, प्रशांत, हाँ जी। हाँ। तो वो गूगल मीट पर कुछ बात, तो वो जो है मुझसे सवाल ये करता है कि जबकि मैं हूँ अहले हदीस, ठीक है शेख, आप कौन है? अहले हदीस, आप अहले हदीस? तो हाँ। आप अहले हदीस हो और कि जो आप सवाल कर रहे हो सीने पर हाथ नहीं रखने नहीं, पर हाँ दलील पेश नहीं नहीं, कीजिए आप मुझे सुनिए ना मांग सिर्फ, रहे हो? हाँ, OTP 601 अभी मैं अहले हदीस हेलो। हूँ, ठीक है, और हनफी हजरात मुझसे सवाल कर रहे हैं कि आप ये बताइए, आप ये हदीस दीजिए, सही हदीस दीजिए सीने पर हाथ बांधने की। तो ये सवाल करना उनका दुरुस्त है, जबकि उनके घर में तो खुद ही अमल हो रहा है। आप अहले इल्म है?
جی میں تھوڑا بہت جانکاری رکھتا ہوں الحمدللہ، اور جو چیزیں اہل نہیں حدیث سمجھ علماء میں، اکرام سے رجوع کیجیے پھر. نہیں میں اہل حدیث علماء اکرام سے کیوں رجوع کروں، میرے پاس تو دلیل ہے نا اس کی. آپ کے پاس دلیل ہے تو پیش کیجیے پھر. ہاں میں نے اس کو نہیں مطلب وہ سوال کر سکتا ہے. اب میرا سوال اس سے یہ میں تھا وہ بھائی، سوال کر سکتے ہیں. آپ سنیں نا، ان آپ کو سنیں نا. وہ جس مسلک کو فالو کر رہے ہیں، ان کے گھر ہاں کے افراد جو مرد ہیں، وہ جن مسلک ہاں کو، جیسے حنفی مسلک کو فالو کر رہے ہیں، اس کو اپنا رہے ہیں، تو وہ آپ کو سوال کر رہے ہیں، تو وہ سوال کرنا ان کا حق ہے، کیونکہ وہ جس مسلک پر عمل کر رہے ہیں اس مسلک کو وہ حق جانتے ہیں. اور ان کے نہیں گھر کے سمجھا اندر آپ اگر بات. مستورات اگر سینے پر ہاتھ باندھ رہی ہیں، تو ایسی ہاں صورت کے اندر جو ہے نا، وہ ان کو وہ بھی سوال کر سکتے ہیں کہ آپ اس کی دلیل پیش کیجیے. تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا. آپ سے جیسے سوال ہو رہا ہے وہ اپنے مستورات نہیں سے سوال کر سوال لیں. آپ، جی سوال یہ ہے کہ جی اب میں اہل حدیث ہوں، ٹھیک ہے، میرا سوال بنتا ہے کہ بھائی آپ مرد حضرات جو ہے وہ سینے پر ہاتھ نہیں باندھتے ہو، لیکن آپ کی مستورات جو ہیں جی وہ سینے پر ہاتھ باندھتی ہیں، جی آپ ناک کے نیچے ہاتھ ہاں باندھتے ہیں. تو میرا جی مطالبہ آپ سے یہ ہے کہ آپ کوئی صحیح حدیث تو جانے دیجیے، موضوع من گڑت ضعیف حدیث بھی اگر آپ مجھے پیش کر دیں گے نا تو میں مان لوں گا کہ بھائی عورتوں کا سینے پر ہاتھ باندھنا جو حنفی حضرات عمل کرتے ہیں وہ درست ہے. میرا سوال بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ حنفیت میں ہے، لیکن حنفیت کسی، میں ہے، وہ حنفی میں ہے سینے پر ہاتھ ہاں باندھنا. ہاں نہیں میں حنفی عورتیں سینے پر ہاتھ باندھتی ہیں نا شیخ. ابھی وہ حنفی ہو کر سینے پر ہاتھ باندھ رہی ہے یا اہل حدیث ہو کر سینے پر ہاتھ باندھ رہی ہے؟ حنفی ہو کر. حنفی ہو کر باندھ رہی ہے. ہاں تو میرا سوال بنتا ہے نا اس سے کہ بھائی آپ تو کی جو آپ پوچھیے مستورات ہیں. پوچھیے نا. آپ سوال ہی نہیں آتا، ہاں پوچھنا چاہیے. میں پوچھ تو پوچھیے. رہا ہوں نا شیخ، میں وہی تو پوچھ رہا ہوں نا کہ جی میرا تو سوال بنتا ہے اس سے، میرا تو علمی سوال ہے اس سے، کیونکہ جی میرے جی گھر جی کے ہاں مرد اور عورتیں، حق بنتا ہے، حق بنتا ہے ہے، نا، حق بنتا میرے گھر کے ہے. جی مرد اور عورتیں دونوں جو ہے وہ سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں، ٹھیک ہے. جی لیکن تمہارے گھر کے اندر کیا ہے، عورتیں تو سینے پر ہاتھ باندھتی ہیں اور ہاں، مرد وہ ناک کے نیچے ہاتھ حنفی باندھتے ہونے ہیں. کے باوجود اگر سینے پر ہاتھ باندھتی ہے تو اس پر دلیل چاہیے ہم کو. یہ تو ٹھیک ہے نا. وہ تو تو مانگنا پھر پڑے گا، میرا وہ مطالبہ کر میرا سکتے سوال جائز ہے یا اس کا سوال جائز ہے؟ ہیں. صحیح ہے، صحیح ہے، آپ کا سوال صحیح ہے. میرا سوال صحیح ہے نا، اور جی جی اس جی کا جی ابھی سوال جو ہے سمجھ وہ میں آیا، نوعیت جائزانہ ہے. سمجھ میں آئیں گے، جی نوعیت سمجھ میں آئے گا. جی ٹھیک ہے، ہاں پوچھ سکتے ہیں. کیا نام آپ کا؟ ہاں جی میرا نام ندیم ہے. ندیم. سردیم کیا ہے؟ الوی. خان. جی الوی میری آپ سے پہلے بھی بات ہو چکی ہے شاید، کسی کچھ مسئلہ میں نے آپ سے پوچھا تھا، کیونکہ آپ کا نمبر میرے پاس میں سیو ہے، تو جی میں جی. کوئی بھی کسی بھی علماء کا نمبر ایسے ہی سیو نہیں کرتا ہوں. اصل یہی اچھا اچھا. چیز ہے ہاں کہ وہ اس کو کیا ہے، وہ بات مانتا نہیں ہے اور بہت مانتا نہیں بچہ ہے. ہے. ہاں وہ نہیں، بچہ مجھے ہے یہ ابھی. نوعیت نہیں، میں یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ جو مستورات باندھ رہی ہے وہ ممکن ہے کہ اہل حدیث ہو. ابھی حنفی ہونے کے باوجود نہیں اگر وہ نہیں سینے نہیں. پر ہاتھ باندھ رہی ہے تو اس پر دلیل ہم کو مانگنا یہ ضروری بنتا ہے. ہاں کیونکہ اس کا تو سوال ہی فرضی ہے نا، وہ ہاں مجھ سے سوال ہی نہیں دلیل آتا مانگ نا، رہا وہ ہے. تو وہی من گڑھ پر موضوع حدیث ہی پیش کر دے، وہ بھی اب صحیح ہے ایسے آپ کا کہنا. اب ایسے جی جاہلوں کے لیے شیخ کیا کرنا پڑتا ہے کہ ہمیں علماء کو جو ہے علماء سے رابطہ کرنا پڑتا ہے. اپنا رابطہ اور کرنا جو ہے پڑتا ہے. ہاں جی کیونکہ اس کو چاہیے کہ جب اس کو نالج نہیں ہے، سوال کرنے تک کی اس کی حیثیت نہیں ہے، تو اس جی کو یہ چاہیے کہ وہ جو ہے وہ یا تو خاموش بیٹھے یا تو علم کو سیکھ کے جو ہاں ہے خاموش کسی سے بیٹھے، بات کرے. یہ بہتر طریقہ ہے، بہتر راستہ ہے. من سے ٹھیک ہے. بچنا اب اس چاہے نے وہی نام کیا نجات تو اسی میں ہے نا، اور خاموشی میں. اور جی بحث نہیں حیرت کی کرنا بات چاہیے یہ. اس معاملات میں. جب جی جانکاری نہیں ہے، معلومات نہیں ہے، تو ایسی صورت کے اندر بحث نہیں کرنا چاہیے. حیرت کی بات یہ ہے شیخ کہ وہ لوگوں کے سوالوں کے جواب دے رہا ہے. اللہ اکبر. ایسے جی وہ لوگوں کے سوالوں کے جواب دے رہا ہے. ویسے آپ کون سے اس سے ہیں شیخ؟ آپ بھی تو حنفی ہیں نا؟ میں شافعی ہوں. اچھا آپ شافعی ہیں. جی چلے ٹھیک ہے، بہتر ہے اہل کہ حدیث آپ اور شافعی میں. شافعی تھوڑا ملتا جلتا ہے کچھ معاملات میں. ہاں زیادہ وہ نہیں ہے زیادہ شیخ اس کے اندر. تر ہاں لیکن 80% تو ہم ملتے حنفیہ جلتے میں، ہیں سب. جی ہاں حنفیہ حنفیت میں میں کیا ہے نا، تقریباً مطلب پوری مخالفت ہے، پورے مطلب وہ بہت جن کو یہ مخالفت ہے. کرتے ہیں. جی بالکل بالکل. مطلب سمجھیے 90% تو ہم ملتے ہی نہیں ہے اس میں. جی جی بے شک بے شک بے شک، اس میں کوئی شک کی ٹھیک بات ہے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب جی بہت اچھا بہت شکریہ سر، بہت جی شکریہ. جزاک اللہ. دعا میں یاد رکھیں. السلام وعلیکم علیکم. انشاءاللہ ضرور. السلام علیکم. وعلیکم السلام.